पापा कहते हैं फायरिंग ना करो, पैसे ले लो और हमें माफ कर दो, हमारा पूरी चेकिंग कर लो गाड़ी की। उन लोगों ने बात सुनी, उन लोगों ने फायरिंग की है। उन लोगों ने फायरिंग करके जोन से बच गए, मैं, मेरी छोटी बहन और मेरी सबसे छोटी बहन। उन लोगों ने हमें तीनों को निकाल के अपनी गाड़ी आगे बिठा के ना वापस हमारी गाड़ी पे आए। उन लोगों ने क्या क्या किया ये नहीं मुझे पता। फिर वो हमें तीनों को ना कहीं आगे जाके ना पेट्रोल पंप के आगे खाली जगह थी, वो लोग छोड़ के ना चले गए, भाग गए। मेरी बहन रोने लग गई, ऊंची ऊंची ये छोटी, वो रोने लग गया। फिर वो एक आदमी और एक आंटी आई, कहती क्या हुआ है। हमने बताया हमारे साथ लोगों ने ऐसे ऐसे किया। फिर वो पेट्रोल पंप का आदमी वो उठा के ले गया। फिर ये दोबारा आए, हमें उठा के फिर हमें फिर ले गए आगे जाके हॉस्पिटल था, हॉस्पिटल में छोड़ के खुद आगे हमें छोड़ के डॉक्टर कहता है ये क्यों गया, आपको कुछ नहीं लगते। मैं क्या, इन लोगों ने बताया, इन लोगों ने हमारे पे फैन की थी, ऐसे ऐसे हुआ। तो डॉक्टर कहते हैं अब आपके किसी को नंबर नहीं आता। मैंने कहा नो। फिर मैंने जब दूसरे न्यूज़ वाले को बताया, फिर वो न्यूज़ जब आई तो मेरे चाचू ने देखी है, तो मेरा चाचू आया। इन्होंने फायरिंग करने से पहले आपकी गाड़ी की तलाशी ली? नहीं, और बस कोई भी बात नहीं की, अंधाधुंध फायरिंग करते चले गए? हाँ, पापा ने भी कहा फायरिंग ना करो, पैसे ले लो, माफ कर दो, मैं जाने दो। उन लोगों ने बाहर नहीं सुनी, इन लोगों ने फायरिंग की है। गाड़ी की तलाशी ली? गाड़ी की तलाशी भी नहीं ली, कुछ भी नहीं किया? ये पता, मैं और जब उन लोगों ने मैं निकाल के ना अपने डाले के आगे उठा लिया, फिर मुझे नहीं पता उन लोगों ने क्या किया क्या नहीं किया। ठीक है। तो अब तबीयत कैसी है मेरे भाई की? मेरी तबीयत ठीक है, बहुत अच्छी है जी। हाँ जी, हादिया बेटा, मुनीबा बच्चे कैसे हो आप? अरीबा, मुनीबा, ठीक हो? तबीयत कैसी है अब आपकी? ठीक है, बहुत अच्छी बात है बेटे, मैं बहुत खुश हूँ आप घर आ गए हो, खुशामदीद आप। चलो हम बाहर चलते हैं और खलील साहब के भाई से बात करते हैं मजीद, क्योंकि यहाँ बच्चे हैं, इनके आराम में खलल पैदा ना हो। हम बाहर चलते हैं और बाहर उनके साथ बात करते हैं। जलील साहब आप हमारे साथ बाहर आ जाइए। जी हाँ जी नाजरीन, हम बराह रास्त आपको दिखा रहे हैं सानेहा साहिवाल में बेदर्दी से कत्ल होने वाले खलील साहब के भाई हमारे साथ मौजूद हैं, जलील साहब। जी जलील साहब, हमें बताइए क्या कहना चाहेंगे, क्या मौजूदा सिचुएशन है, क्या कहेंगे? मेरे बताने से कुछ नहीं रह गया, अब आपको जो बताना था इस बच्चे ने बता दिया। बिल्कुल ऐसा ही है। अब किसी गवाह की, किसी कमेटी की कोई जरूरत नहीं रही। बिल्कुल बेशक, बिल्कुल ऐसा ही है। हमें बताइए, हमने माली नुकसान के बारे में जो बात सुनी, एक बार हमारे व्यूवर्स को माली नुकसान के बारे में भी बताएंगे कि पुलिस एहलकारों ने किस किस्म की बेदर्दी के साथ साथ एक सफाक हरकत की कि माली नुकसान, जानी नुकसान तो जो हुआ सो हुआ, कितनी घटिया हरकत की गई कि माली नुकसान भी हुआ। माली नुकसान के बारे में जरा बताइए। ये डकैती हुई है हमारे साथ, पुलिस डकैती हुई है, ठीक है। ये पुलिस डकैती हुई है और दहशतगर्दी हुई है, पुलिस दहशतगर्दी हुई है, ठीक है। फायरिंग की है, फायरिंग करके पहले बच्चों को उठा के ले गए, बाद में बच्चों को पंप में बिठाए हैं, लंबा प्लेटें खोल आए अपनी गाड़ी की, फिर दोबारा आए हैं, गाड़ी की लंबा प्लेटें खोल दी हैं आल्टो की, फिर बाद में उसमें डिग्गी खोली है, ठीक है। बैग निकाला है, जो कपड़े थे वगैरह थे, वो जेवर था बैग में, भाई के पास जो कैश था, भाई के पास चेन थी सोने की, अंगूठी थी, भाभी के जेवर वगैरह था, ठीक है। और वो अरीबा के भी वो कान में बालियां थी, मुंदरी वगैरह थी। भाई के पास तकरीबन लाख के राउंड बाउंड होगा। ना आईडी कार्ड मिला, ना उनका फोन मिला। और ये बच्चा, आपने ये उसके सवाल नहीं किया कि मोबाइल आपके पापा का कहाँ था और कैसे चला गया, ठीक है। वो कहता है चाचू मोबाइल जब पहले जा रही थी, मैं मोबाइल उठाया है, उठा के मैंने ऑन करने लगा हूँ कि मैं किसी को बता दूं, अपने किसी का होगा फोन कि हमसे ये हो गया है। तो वो पुलिस वाले ने क्या ये बच्चे का वो नीचे गिरा था ना मोबाइल, पीछे से पकड़ने लगा है, मोबाइल उसके हाथ में आ गया और पुलिस वाले का पाँव जो है बच्चे के हाथ, यजीदियत का माहौल, मसर रहा है पैर, मसर रहा है। ये काफर भी नहीं ऐसा करता, मसर रहा है पैर। कहता चाचू उसने ऐसा किया है, मोबाइल खींचा है, पकड़ा है और ऑफ कर दिया है। और वो मौलवी अंकल का भी, जीशान का मोबाइल पकड़ा है, वो भी ऑफ कर दिया है।
یہ تو حال ہے ہماری. یہ ہمارے پولیس اہلکاروں کا حال ہے. منہ بولتا ثبوت. یہ پولیس ڈکیتی. بالکل آپ نے ٹھیک فرمایا. بچوں کے کپڑے دیکھیں جی اور دیکھو کیا حالت کی ہے چھوٹے چھوٹے یہ وہی کپڑے ہیں جن کپڑوں میں ہم نے بچیوں کی چھوٹی بچیوں کی تصویریں دیکھی. یہ دیکھیں کیا حالت ہے. کیا ظلم کیا ہے. ابھی تک بچے سوتے ہیں. آج کل سے میں بچوں کے پاس ہوں ہاسپٹل میں. جب بھی وہ سوتے ہیں تھوڑی تھوڑی دیر بعد بار بار اٹھ رہے ہیں. ماما پاپا کہہ رہے ہیں ڈر رہے ہیں. وہ ابھی اتنے وہ ڈرے ہوئے ہیں نا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں. وہ نصر ہونا شروع ہو گئی. مجھے یہ بتائیں ٹھیک ہے کوئی بھی مجھے اس چیز کا جواب دے سکتا ہے اس پاکستان میں کہ ان بچوں کا اب کیا بنے گا. یہ بچوں کا یقین اٹھ چکا ہے ہمارے پولیس اہلکاروں سے. جو پولیس حفاظتی ادارے ہیں ان سے ہی ہمارے بچوں کا یقین اٹھ گیا. اور ذاتی طور پر میرا اپنا بھی یقین اٹھ چکا ہے. ہمارے پولیس کے ہمارے جو حفاظتی ادارے ہیں انہوں نے اس قدر بربریت کا مظاہرہ کیا ہے. اس قدر گھٹیا حرکتیں کی ہیں کہ میرا خود ذاتی طور پر میں کل جب اپنی نوکری سے واپس جا رہی میں نے سامنے پولیس کی وردی میں کچھ آدمیوں کو دیکھا تو میں فوراً میرا دل دہل گیا. میں ذاتی طور پر خود بھی ڈر گئی کہ یہ تو کبھی بھی کسی ٹائم بھی کسی کے ساتھ بھی اس قسم کی سفاکیت کا مظاہرہ ہو سکتا ہے. آج میرے بھائی ان کے ساتھ ہوا ہے کل ہمارے ساتھ خدا نخواستہ ہو سکتا ہے. کل آپ میں سے خدا نخواستہ کسی کے ساتھ ہو سکتا ہے. اس کے خلاف ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. اور ہم لوگ آپ یقین کریں آپ کے ساتھ پورا ملک ہے. پورا ملک آپ کے اس غم میں برابر کا شریک ہے. ہمیں بتائیے بچوں کی کیا اب سچویشن ہے. بچوں کی مینٹل لیول ان کا کیا ہے. مینٹل سچویشن کیا ہے. مینٹل سچویشن یہ ہے کہ بچے اب ڈر رہے ہیں خوفزدہ ہیں کہ ان کے سامنے ان کے ماما کو پاپا کو فائرنگ کر کے شہید کر دیا گیا. اب بچے بڑے ہوں گے ہم جتنا مرضی کر لیں اس کو بالکل اس میں دماغ میں جو سامنے سین دیکھا ہے وہ بیٹھ چکا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب وہ بچہ ہو کے پولیس والوں سے پیار کرے گا یہ بتائیں مجھے. کبھی بھی نہیں. نفرت کرے. آج قلم پولیس والا ایک آج آیا آدمی بچے نے فوراً کہا اس کے باہر نکال دو مجھے ڈر لگ رہا ہے اسے. جب اندر ہاں دیکھنے کے لیے آیا ایک ڈی سی او آئی تھی شاید وہ عورت تھی جو بچہ آدمی پولیس والا تھا اس سے وہ گھبرا گیا. کہتا نا بھائی اس کو انکل اس کو باہر نکالیں فوری باہر نکالیں مجھے ڈر لگ رہا ہے میرے پاپا ماما کو اس کو مارا ہے. اب کیا موجودہ حکومت کا ابھی تک صرف بیان پہ بیان آ رہے ہیں اور بچوں سے ان کے ماں باپ کا سایہ ہٹ چکا ہے. یتیم ہو گیا بچے. اور اس کے بعد 2 کروڑ کے پیسوں کی مطلب جو ہمیشہ سے ہوتا چلا آ رہا ہے ہمارے ملک میں ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جانی نقصان ہو جاتا ہے اس کے بعد کچھ نہ کچھ پیسوں کی ڈیمانڈ کرتے چلے جاتے ہیں. بچوں کو 2 کروڑ یا میں چالے کہتی ہوں بے تحاشا پیسے بھی دیے جائیں ان کو وہ ماں باپ کی کمی جو ان کا بچپن ان سے چھین لیا گیا ہے. ہمارا بچپن خوبصورت اور حسین اسی لیے ہوتا ہے کیونکہ ہمارے ماں باپ ہمارے ناز نخرے اٹھاتے ہیں ہمارے ہر طرح کے لاڈ اٹھاتے ہیں. ان بچوں سے ان کے ماں باپ کا جو سایہ چھین لیا گیا اور اس کے بعد ہماری حکومت اس پر بھی میں سلیوٹ کروں گی ہماری حکومت کو کہ چلے اتنا تو خیال آیا ہماری حکومت کو. میم یہ میں بتانا چاہتا ہوں کیا ہمیں دیں گے 2 کروڑ میں 2.5 کروڑ دینے کو تیار ہوں. بالکل بہت اچھی بات کی میرے بھائی. میرے بھائی اور میری بھابھی اور میری بھتیجی کو واپس لا دے. واپس لا 2.5 کروڑ دینے کو تیار. یہ بھی لا سکتے سر ان کو ہمارے سامنے لا کے ان کو ایسے مارا ہے جو ان کے پاس تھا وہ بھی انہوں نے چھین لیا جزیدوں نے. ٹھیک ہے. آپ بھابھی کے کان دیکھنے تھے کانوں سے جیسے وہ جزید نہیں کہتے یزید نے جیسے بالیاں نوچی تھی بالکل دیکھنے کو دل نہیں کر رہا تھا. جیسے تو کافر بھی نہیں کرتے. میں دوبارہ میں نے کل بھی اپنی لائیو کوریج میں یہی کہا تھا کہ اس طرح کے حفاظتی اداروں پر دونوں ہاتھوں سے لعنت ہے جو اس طرح کے کام کرتے ہیں. اور پھر جو لیٹسٹ بات ہمیں سننے کو ملی کہ حفاظتی ادارے جو افسران ہیں اعلیٰ عہدے کے پولیس افسران ہیں ان سب کا یہ اس واقعہ کو دبانے کی بار بار کوشش کی جا رہی ہے. میں کہتی ہوں اگر آپ سے ایک گناہ ہو گیا ایک غلطی ہو گئی اور کہا گیا 10 واقعات اگر سچے ہوتے ہیں اور ایک ہم سے غلطی بھی ہو گئی تو کیا ہوتا ہے کیا جاتا ہے. اگر ایک غلطی ہو گئی تو کیا ہوا. اگر ایک غلطی ہو گئی تو کیا ہوا. سوال یہ اٹھتا ہے اگر ایک غلطی ہو گئی تو کیا ہوا. تم اپنی غلطی کے مارے تم اپنی غلطی کے نیچے غلطی میں دبا کر روند کر تم کسی کے ماں باپ کا سایہ اس کے سر سے چھین لو کسی کی بھائی بھابھی کو چھین لو ایک ہنستا کھیلتا خاندان تباہ و برباد کر دو اور بعد میں بولو ایک واقعہ اگر ایسا غلط